सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। और मेरे साथ दो बड़े प्यारे खूबसूरत मेहमान बैठे हैं। मुफ्ती इकबाल नक्शबंदी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें। और हमारे साथ बैठे हैं नात खान शुएब अमीर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे नजराना अकीदत हासिल करेंगे। मुफ्ती साहब, आपकी इजाज़त से मैं अगर ग़ज़वा खंदक का एक किस्सा बयान करना चाहूँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बड़ी खंदक थी, न कोई अंदर आ सकता था न कोई बाहर जा सकता था। आकाए दो जहां रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन पत्थर बांधे अपने पेट पर इस जंग में शरीक थे। आज हमें भूख लगती है, हम कहते हैं बड़े भूखे हैं, 3 दिन तक वो खाना नहीं खाते थे। ग़ज़वा खंदक में दुश्मन मदीना में अंदर नहीं आ सकते थे। ये तकरीबन मदीना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आए हुए 5 साल हो चुके थे और वो मदीना में दाखिल नहीं हो पा रहे थे खंदक की वजह से, जो गड्ढा खोदा गया था, जो खाई बना दी गई थी। ऐसे में काफिरों ने, मुनकरीन ने, मुनाफिकों ने, जो अंदर एक यहूदी कबीला था जिसके साथ एग्रीमेंट हुआ था कि आप मुसलमानों के साथ पुरअमन तरीके से रहेंगे और ना हम आपको तंग करेंगे ना आप हमें तंग करेंगे, उन काफिरों ने उस कबीले के साथ राब्ता किया जिसका नाम था बनु करीजा। बनु करीजा ने अंदर ही अंदर तैयारी कर ली, क्योंकि काफिर बाहर से हमला नहीं कर सकते, हम अंदर से हमला कर देंगे, और वो काफिरों के साथ मिल गए और शायद कोई डील हो गई उनकी। फिर उसके बाद हालात कुछ ऐसे हुए, रब की रजा ये थी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, कि काफिर भाग गए। उनको मालूम पड़ गया कि वो ये जंग नहीं जीत सकते। ये ग़ज़वा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो उनके सहाबा खड़े हुए हैं, वो अपनी जानों का नजराना और जिस ताकत से और जिस वलवले से, जिस जोश से वो लड़ रहे, काफिर तो मुकाबला कर ही नहीं सकते थे। इतने में वो चले गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस अपने घर आए और जब वो अपना जंगी लिबास उतारने लगे तो अल्लाह ने अपने फरिश्ते को भेजा, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम को, और उन्होंने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से कि आप अपना ये जंगी लिबास ना उतारें और अल्लाह का हुक्म है कि आप फौरन बनु करीजा पहुंचे। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब बनु करीजा पहुंचे और जब उन्होंने अपना वफ्द भेजा अंदर देखने के लिए क्या हालात है, तो उनको मालूम पड़ा कि ये पूरा कबीला तो मुसलमानों पर हमला करने की तैयारी कर रहा था। अंदर तलवारें तेज पड़ी हुई थी, सारा साजो सामान जंग के लिए तैयार था, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हिकमत, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, मुसलमानों को फतह हुई। फिर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा आकाए दो जहां रहमतुल लिल आलमीन ने ऑप्शंस दिए कि या तो आप मुसलमान हो जाइए, मामला खत्म हो जाएगा, या फिर आप मुझसे जंग कीजिए। क्या बात। उन्होंने दोनों ऑप्शंस रद्द कर दिए और कहा कि आपके साथ हमारे कबीले का एक शख्स है जिनका नाम था साद रजी अल्लाह ताला अन्हु। आप उस वक्त ग़ज़वा खंदक में कुछ जख्मी भी हुए थे और आपको फौरन बुलाया गया, क्योंकि बनु करीजा वालों ने यह रिक्वेस्ट की कि आप साद को बुलाइए, वो हमारे दरमियान फैसला करेगा और वो हमारे लिए बेहतरीन फैसला करेगा। ऐसे में साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया गया और उन्होंने आके पूछा बनु करीजा वालों से, क्या आपको मेरा फैसला कबूल होगा? 3 मरतबा पूछा कि आपको कबूल होगा, आपको कबूल होगा? उन्होंने कहा हाँ कबूल होगा। फिर हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अल्लाह ताला के हुक्म से यह फैसला दिया कि जितने भी मर्द हैं उन सब के सर कलम कर दिए जाएं और जो खवातीन और बच्चे हैं उन्हें गुलाम ले लिया जाए। मुफ्ती साहब, गद्दारों को वाज़ेह सजा दे दी गई कि जितने भी मर्द थे सर धड़ से अलग कर दिए गए। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खूबसूरत तरीन ये हिकमत कि ये फैसला अपने महबूब से नहीं करवाया, उन्हीं के कबीले के एक फर्द से कराया कि कल को कोई ये ना बोले कि रहमतुल लिल आलमीन ने इतना खतरनाक फैसला दे दिया। सुभान अल्लाह ताला। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत तलहा जतोई साहब आपने तबहीद बांधी अपने मुर्शिद के वसीले से। मुर्शिद आप हैं, बेशक आप निस्बत वाले हैं, तो निस्बत वालों के जो चिराग जलते हैं वो इसी तरह ही रोशनी होती है। हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जिक्र खैर आप कर रहे हैं। असल हजरत साद हैं भी इसी कबीले के। मैं इसमें सिर्फ इतना इजाफा करूँगा, हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुआ मांगा करते थे, या अल्लाह मुझे उस वक्त तक मौत न देना जब तक मैं इस कबीले से बदला ना ले लूं, जो मेरे आका मौला मेरे मुर्शिद आज़म को ये सताते हैं, मेरे मुर्शिद आज़म को ये सताते हैं। मौला मुझे इतनी मोहलत देना कि मैं अपने आँखों से इनको बर्बाद होते हुए देखूं, इनको मरता हुआ देखूं। तो अल्लाह ने अपने महबूब की दुआ को कबूल फरमाया। व मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ये कुफार मकर करते हैं, अल्लाह तदबीरें बनाता है और उसकी तदबीरें जो हैं वो बड़ी हिकमत वाली होती हैं और उसके हुक्म बड़े गालिब होते हैं। तो वही होना था कि जो अल्लाह चाहता था, उनके चाहने से कुछ नहीं होता था। तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु
آگے بڑھے رحمت للعالمین اگر جاتے تو ایک الزام آتا آپ تو سراپا رحمت للعالمین ہیں، تو رحمت کا معنی یہ زحمت کیوں بن کے آئے؟ کل کو یہ بھی اعتراض کرتے ساری دنیا کے لیے رحمت تھے، کیا بنی قریظہ کے لیے رحمت نہیں تھے؟ تو آج حضور تو لباس بھی اتار رہے تھے، حضور اس فوج کے انچیف کمانڈر ہیں، حضور حکم دینے والے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل کہتے یا رسول اللہ لباس نہیں اتاریے، ہم بھی اسی حالت میں ہیں جیسے غزوہ خندق میں آپ کے ساتھ تھے، ہم نے اپنے لباس نہیں بدلے، ہتھیار نہیں رکھے، جبریل تمام ملائکہ، حضور آپ آگے بڑھیں۔ حضرت سعد کو بھی لیا جائے تو حضرت سعد جب وہاں پہ پہنچے تو ان کی گردنیں کاٹی، ان کی عورتوں کو غلام بنایا، لونڈیاں بنایا، ان کے بچوں کو لیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فتح دی، اور یقیناً فتح دیتا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ۔ اگرچہ یہ خاص موقع کے لیے وہ صورت ہے مگر اس کا اطلاق ہر غزوے کے اوپر ہو سکتا ہے۔ مفسرین کرام علامہ محمود آلوسی تفسیر معانی کے روح المعانی کے اندر خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کا اطلاق ہر غزوے کے اوپر ہوتا ہے جہاں جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح و نصرت ہوئی ہے۔ یقیناً غزوہ ہوتا بھی وہ ہے جہاں رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بنفس و نفیس وہاں تشریف لے جائیں، وہ غزوہ کہلاتا ہے۔ اب جنگیں تو قیامت تک ہوتی رہیں گی، جیسے یہ جنگ چل رہی ہے سیاست کی، سماج کی، برائیوں کے خلاف، یہ ساری جنگیں ہیں، مگر اب غزوہ کوئی نہیں ہوگا۔ غزوہ وہی تھا جس میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، تمام مریدین ساتھ ہیں، مرشد اعظم وہاں پہ موجود ہیں، تو اللہ نے ان کو فتح دی۔ اسلام خوبصورتی اور حسن کا مذہب اس کا نام ہے، مگر وہ آتا تب ہے جب حق اور باطل کا فیصلہ ہو جائے۔ قل جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، کہ جب حق آتا ہے باطل مٹ جاتا ہے، اور یقیناً باطل کو مٹنا ہوتا ہے تو حضور رحمت للعالمین حق لے کر آئے، باطل کو مٹانے آئے۔ پھر اللہ فرماتا ہے والذی جاء بالصدق وصدق بہ اولئک ھم المتقون، میرا رسول تو وہ ہے جو سچ لے کر آیا ہے، اور جو اس کے ساتھ والا ہے ابو بکر صدیق سچ کی تصدیق کرتا ہے، یہی دونوں تقوی والے ہیں۔ یہ بتائیں کہ جب بنو قریظہ والا یہ واقعہ ہوا اس کے بعد قرآن میں ایک آیت بھی آئی ہے جی بے شک، کہ یہ یہود و نصارہ تمہارے دوست، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو ان یہود و نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ، کما حقہ یہ تمہارے دوست نہیں بن سکتے، ہاں ان کی آپس میں دوستیاں ہیں، یہ تمہارے دوست نہیں۔ تمہارے دوست کون ہیں؟ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، اس کے جو قریبی ہیں وہ آپس میں دوست ہیں۔ رحماء کا ترجمہ میں کیا کروں؟ فرمایا ریشم سے بھی نرم ہیں، آپس میں ان کے دل ملے ہوئے ہیں، جڑے ہوئے ہیں۔ ابو بکر آتے ہیں تو حضرت حیدر کرار کھڑے ہو جاتے ہیں عزت و احترام کے لیے، ذوالنورین آتے ہیں تو رسول خدا کپڑے درست کر لیتے ہیں۔ کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں، ملائکہ حیا کرتے ہیں، محمد اس کا حیا کیوں نہ کرے؟ تو یقیناً سارا قرآن جو ہمیں پیغام دیتا ہے یہ رحمت للعالمین کے اوپر یہ کتاب اتری ہے۔ ہم قرآن کو بعد میں، زکوٰۃ کو بعد میں، سب کو بعد میں، پہلے جب ہم پڑھتے ہیں تو یہی پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، محمد پہلے ہے، کائنات بعد میں ہے، کیونکہ حضور ہی وجہ تخلیق کائنات ہے۔ اگر حضور نہ ہوتے تو پھر یہ وجود کائنات کا آتا ہی نہیں، ہم کہاں لیتے؟ جب محمد ہوئے رسول اللہ تب کھلا لا الہ الا اللہ۔ جب ہم محمد کو مانتے ہیں، یہی مرشد نے پیغام دیا کہ پہلے محمد رسول اللہ ہے، لا الہ یہ تو نفی ہے اسبات۔ اگر تم نے وہاں پہ پہنچنا ہے تو پھر حضور کے دامن رحمت کو تھامنا ہوگا، پھر آگے کی منزلیں طے ہوں۔ سبحان اللہ، کیا بات کی مفتی صاحب نے۔ اور بے شک آج کے دور میں جو یہود و نصارہ ہیں ان کا مشن ہی یہ ہے کہ مسلمانوں کو عشق رسول اللہ، عشق محمد مصطفیٰ، عشق اہل بیت سے دور کیا جائے، اور اگر یہ عشق سے آپ دور ہو گئے تو پھر حج، روزہ، نماز، زکوٰۃ کچھ کام نہیں آنا۔ یہ عشق سب سے پہلے ہے، سب سے عشق۔ یہ شریعت والی زکوٰۃ جو ہے قبلہ جتوئی صاحب، یہ تو سال میں ایک بار اس کی ادائیگی ہے، جی ہاں، شریعت کی زکوٰۃ کی، شریعت کی زکوٰۃ، شریعت کی زکوٰۃ کی۔
مگر ایک ہے عشق والی زکاة. عشق والی زکاة یہ ہے کہ گھر میں کچھ نہ رکھو, اٹھا کے بارگاہ مصطفیٰ میں پیش کر, سبحان اللہ, پوچھا جائے کہ ابو بکر کیا چھوڑا ہے, عرض کرے حضور ابو بکر اور گھر والوں کے لیے چھوڑ کے آئے, میں تو گھر میں اللہ اور اس کا رسول چھوڑ کے آیا. یہ عشق کی زکاة ہے, یہ صوفیوں کی زکاة ہے, یہ مرشد والوں کی زکاة ہے. تو جو شریعت کی زکاة ہے اس میں تو حدود قیود ہے, ناپ ہے, تول ہے, یہ دو وہ دو, اتنا دو, یہ کرو, وہ دن پورے ہو جائیں پھر کرو. مگر عشق کہتا ہے نہیں, جو آ جائے بس دیتے جاؤ, پیچھے نہیں دیکھو کہ کیا رہ گیا ہے. اچھا گھر والوں کے لیے چھوڑا ہے, کیا ابو بکر ہو اور گھر والوں کے لیے چھوڑے, وہ اللہ رسول کے سپرد ہیں. اب میرے اور آپ کے گھر والے ناظرین وہ یقیناً وہ گھر والے ابو بکر جیسے نہیں ہیں. ابو بکر کے گھر والے صابر بھی تھے, شاکر بھی تھے, وہ توکل کے اعلیٰ مقام پر. اللہ ہمیں ان جیسا بنائے. قطع کلامی کی معذرت, مفتی صاحب نعت خان ہمارے ساتھ موجود ہیں, امیر شعیب صاحب, وہ بھی اپنے عشق کا عقیدت کا نذرانہ اظہار کریں گے. بسم اللہ. محبت کے ساتھ میرے ساتھ پیش فرمائیے گا. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ. جسے چاہ در پہ بلا لیا, جسے چاہ اپنا بنا لیا, جسے چاہ در پہ بلا لیا, جسے چاہ اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ العلا بکمالہ, وہ خدا نہیں بخدا نہیں, وہ مگر خدا سے جدا نہیں, وہ خدا نہیں بخدا نہیں, وہ مگر خدا سے جدا نہیں. وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں, یہ محب حبیب کی بات ہے. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ. مجھے جان سے بڑھ کے عزیز دل میرا درد دل سے عزیز تر. مجھے جان سے بڑھ کے عزیز دل میرا
درد دل سے عزیز تر ہے، جو درد سے بھی عزیز تر، وہ میرے طبیب کی بات ہے، صلو علیہ وآلہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی کریم آقا دو جہاں رحمت للعالمین آپ کا یہ نذرانہ اپنے دربار میں اپنے آپ نے قبول فرمائے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔